वेलकम बैक। पाकिस्तान में करप्शन की स्टोरीज हैं कि खत्म होने को नहीं देती। इस प्रोग्राम में कई बार और कई किस्तों में हमने बताया कि किस तरह से करप्शन से पाकिस्तान के कौमी इदारों को तबाह कर दिया गया है और पाकिस्तान को बेइंतहा नुकसान पहुंचाया गया है। कोई इदारा, कोई सरकारी महकमा ऐसा नहीं है जो करप्शन से पाक हो, या करप्शन जिसमें हम ये कहें कि महदूद हद तक है। करप्शन है कि खत्म होने का नाम नहीं लेती। जिस तरफ नजर उठाएं करप्शन का समंदर नजर आता है। रिकॉर्ड टूट रहे हैं कराची में करप्शन के उस हवाले से जिसका ताल्लुक है सरकारी जमीन और सरकारी मिल्कियत से। अरबों खरबों की जमीनें कौड़ियों के दामों दी जा रही है और इस पर मुख्तलिफ तरीकों से कब्जा किया जा रहा है। एक तरफ सरकार अपनी जमीन को, अपनी कीमती तरीन जमीन को कौड़ियों के दाम दे रही है, दूसरी तरफ ऐसी जमीन जिस पर सरकारी मिल्कियत साबित होती है या किसी और आम आदमी की मिल्कियत जाहिर होती है, उस पर कब्जा किया जा रहा है और इसकी कहानियां हैं कराची में कि खत्म हो नहीं देती। हालिया दिनों में जो करप्शन की सबसे बड़ी स्टोरी इन जमीनों के हवाले से सामने आई है वो है कराची के कल्ब में सिविक सेंटर के करीब तकरीबन 15 एकड़ जमीन यानी 75,000 गज जमीन जो कराची के इंतहाई कीमती जगह पर मौजूद है। हुकूमत सिंध की मिल्कियत की जमीन थी जिसकी 30 साला लीज हालिया दिनों में खत्म हुई। हुकूमत पाकिस्तान ने और हुकूमत सिंध ने इस लीज को रिन्यू करने का फैसला किया और रिन्यू किया कौड़ी के दामों में। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक गुलशन इकबाल में सिविक सेंटर से मुंसलिक 75,000 मुरब्बा गज की जमीन मार्केट की कीमत जिसकी 8 अरब रुपए है सिर्फ 15 करोड़ रुपए में 99 साल की लीज पर अलॉट कर दी गई है। अलॉटमेंट के साथ ही जमीन को तमाम कमर्शियल और रिहायशी मंसूबों के लिए भी मंजूर कर लिया गया है। इत्तलात के मुताबिक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और लैंड यूटिलाइजेशन डिपार्टमेंट की करप्ट माफिया ने ऊपर के ऑर्डर पर मार्केट की कीमत के तमाम सरकारी अंदाजों और तमाम सरकारी रिपोर्टों और मुतल्लका कवानीन को मुस्तरद किया और इस जमीन को 99 साल की लीज पर सिर्फ 2,000 रुपए मुरब्बा गज के हवाले से के हिसाब से दे दिया। इस मार्केट की कीमत इस जमीन की तकरीबन 1.5 लाख रुपए गज है, लेकिन ये जमीन हुकूमत सिंध के बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और लैंड यूटिलाइजेशन डिपार्टमेंट की मिली भगत से सिर्फ 2,000 रुपए गज मुरब्बा गज पर दे दी गई। यानी कि वो जमीन जिसकी मार्केट वैल्यू 8 अरब रुपए से जायद है वो सिर्फ 15 करोड़ रुपए में दे दी गई है। अब इस जमीन को फौरी तौर पर मौजूदा मार्केट रेट पर बेचने का मंसूबा सामने आया है। इस जमीन को हमवार करने का सिलसिला शुरू हो चुका है, दीवारें खिंच चुकी हैं और वो जमीन जिसके हुकूमत सिंध 8 अरब रुपए से जायद वसूल कर सकती थी वो सिर्फ 15 करोड़ रुपए में दी गई और अब मार्केट में इसे 8 अरब रुपए से जायद बेचने का मंसूबा शुरू हो चुका है। सबसे ज्यादा चौंका देने वाली बात यह है कि जिस वक्त ये फैसला हो रहा था कराची की शहरी हुकूमत ने हुकूमत सिंध से रुजू किया और बाकायदा तौर पर इस जमीन के लिए 1 लाख रुपए फी गज की उन्होंने बोली लगाई और कहा कि वो सिटी काउंसिल के लिए ये जमीन हासिल करना चाहती है और ये जमीन अगर हुकूमत सिंध को चाहिए कि वो शहरी हुकूमत को मार्केट रेट पे दे दी जाए। और इंतहाई चौंका देने और हिला देने वाली बात यह है कि इस पेशकश को भी मुस्तरद कर दिया गया। इस पेशकश की हकीकत जानने के लिए हमारे साथ अब टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं कराची के नाज़िम आला जनाब सैयद मुस्तफा कमाल। मुस्तफा कमाल साहब, मेरे पास एक खत है जिसमें आपने ये पेशकश की थी हुकूमत सिंध को कि 1 लाख रुपए फी गज की कीमत पर भी शहरी हुकूमत ये जमीन हासिल करना चाहेगी। इसका कुछ बैकग्राउंड आप हमें बताएंगे और ये कंफर्म करेंगे कि ये खत आप ही ने जारी किया था? खान साहब, मैं तो ये बताना चाहूँ कि आई थिंक जिस जगह की आप बात कर रहे हैं वो जगह 1990 से जो 1990 से उस वक्त की KMC और बल्दिया और जिस वक्त सिविक सेंटर बना था और उस वक्त से जो है वो उस वक्त की गवर्नमेंट बल्दियाती गवर्नमेंट परसू कर रही है प्रोविंशियल गवर्नमेंट से और इस पे कई केसेस आई थिंक थे। अभी जब हमें आई डोंट नो कि ये लेटर जो है वो कौन सा वाला है, लेकिन एक लेटर हमने जरूर लिखा है प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कि जिसमें ये कहा गया है कि जब ये सिलसिला शुरू हुआ कि हमें पता चला कि जमीन को जो है वो इसको दिया जा रहा है तो हमने ऑफर की कि जब अगर दे ही रहे हैं तो हमें दें मार्केट रेट से। हम 1 लाख रुपए पर स्क्वायर यार्ड पे हमने ऑफर की गवर्नमेंट को कि ये जमीन हमें दे दें, इसलिए कि ये बिल्कुल सिविक सेंटर के सामने है और हम इस पे अपना सिटी हॉल बनाएंगे जो काउंसिल हॉल हमारा जो पहले से मास्टर प्लान में ये हमारे शामिल है और वो इस जगह को हम सिटी सेंटर चूंकि है तो काउंसिल हॉल भी अभी आपको पता है कि हमारा काउंसिल जो है वो सदर उसमें एमेजिना रोड पर है और सिविक सेंटर जो है वो मेन हसन स्क्वायर पे, तो काफी डिस्टेंस हो जाता है। तो बहुत पहले से ये प्लान था सारा। तो
لیکن یہ شاید ہمیں نہیں ہماری اس ریکویسٹ کو ممبر ایلیو نے یا بورڈ آف ریونیو جو ہے ٹرن ڈاؤن کر دیا شاید. مصطفیٰ کمال صاحب، یہ جو زمین ہے، اس کے جو کاغذات ہمارے پاس ہیں، اس کی ملکیت جو بنیادی طور پر ہے وہ کسی پرائیویٹ کمپنی کی، الیکٹرک لیمپ کمپنی کے نام سے یہ ملکیت ہے. تو یہ کیسے آپ کے علم میں آیا تھا کہ یہ زمین جو ہے، یہ اراضی جو ہے، یہ اس وقت مارکیٹ میں آنے والی ہے، یا اس کی جو لیز ہے اس حوالے سے کیا اس کا ڈسپیوٹ کیا تھا؟ جو اس زمین پہ بہت پہلے سے ہی سارا یہ اس پہ ہے، اور کئی کیسز ہوئے ہوئے ہیں، کئی لوگ اس کے کلیمنٹ کرتے ہیں اس کو. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ای ڈی او ریونیو، جو ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ آفیسر ہوتا ہے ریونیو کا، جو کہ پروونشل گورنمنٹ کا امپلائی ہوتا ہے، لیکن وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے انڈر میں کام کرتا ہے، اور وہ کہیں سے بھی ڈیفینیٹلی اس کے انڈر میں جو ریونیو کے لوگ ہوتے ہیں یا تپے دار ہوتے ہیں یا مختار کار ہوتے ہیں، وہ سارے پروونشل گورنمنٹ کے ہی اپوائنٹیز ہوتے ہیں اور وہیں سے ٹرانسفر ہو کر پوسٹ ہو کر آتے ہیں. ہمارے پاس تو ڈیفینیٹلی وہ صرف ایز اے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے انڈر میں کام کر، جس سے ہم نے بڑی بات بھی کی ہے کہ یہ ڈائیکاٹمی ہے کہ انڈر میں ہمارے کام کر رہے ہیں اور جواب دہ جو ہے وہ پروونشل گورنمنٹ کو ہے. تو جو کراچی کی زمینیں ہیں، جو ویکنٹ لینڈ ہے، اس کی کسٹوڈین جو ہے وہ ای ڈی او ریونیو ہوتا ہے، جو یہ ساری چیزیں کرتا ہے. تو ڈیفینیٹلی ای ڈی او ریونیو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں کام کر رہے ہیں. جب ہمارے پاس یہ چیزیں موو ہونا، آلدو کہ فائل میرے پاس نہیں آتی، لیکن چونکہ ڈپارٹمنٹ میں جب موومنٹ وغیرہ ہوتی ہے پتہ چلتا ہے. پھر میں نے آرٹیکل پڑھا اسی حوالے سے، اور مجھے تو باہر سے پتہ چلی یہ بات کہ یہ چیز جو ہے وہ دی جا رہی. تو پھر میں نے اپلائی کیا ہے بورڈ آف ریونیو کو کہ ہمیں 1 لاکھ، مجھے اس وقت تک قیمت نہیں پتا تھی کہ کیا یہ ریٹ لگا رہے ہیں. تو ہم نے گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہم نے اپلائی کیا کہ ہمیں 1 لاکھ ایکڑ 1 لاکھ پر اسکوائر یارڈ پہ ہمیں دے دیں، ہم لینے کے لیے تیار ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب، یہ بتائیے گا کہ کیا یہ تو بہت ہی ایک انتہائی بھیانک سی صورتحال ہے کہ وہ زمین جس کی لیز ختم ہوئی، وہ پھر اس کا رینیول کا کیس تھا، اور پھر سندھ گورنمنٹ کے پاس چوائس تھی کہ اس کے لیے کیا قیمت مقرر کی جائے، اور پھر حکومت کی طرف سے یہ حکومت کی طرف سے ایک سرکاری پیشکش کے اسے 1 لاکھ روپے گز دے دی جائے. یہ نہیں ہوا. آپ کہہ رہے ہیں ماسٹر پلان میں یہاں پر سٹی ہال بنانے کا منصوبہ تھا یہ، اور اس کے لیے آپ نے 7 ارب روپے کی شہری حکومت ایک پیشکش بھی کر رہی ہے. یہ سب کچھ نہیں ہوا، تو اب آپ کے پاس کیا چارہ ہے، کیا کریں گے اب آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم ابھی اس پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید وزیر اعلیٰ صاحب کی نالج میں یہ بات نہیں ہوگی، اور میں وزیر اعلیٰ صاحب کو جو ہے وہ اپلائی کروں گا اور اپیل کروں گا اس حوالے سے کہ اس مسئلے کو جو ہے وہ فوراً دیکھیں. اور یہ ایک تو حکومت کا بھی نقصان ہے اور گورنمنٹ کا بھی نقصان ہے، اور کون لوگ اس کے اندر انوالو ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر یا تو اسی مارکیٹ ریٹ پہ یہ زمین جاتی چلے پھر بھی ایک سمجھ میں آتی بات، لیکن جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ اور جو پیپرز ہیں کہ جس میں بتایا جا رہا ہے کہ 2000 اسکوائر یارڈ پہ یہ جگہ جو ہے وہ بیچ دی گئی ہے، جو کہ اور اس میں کمرشل اور انڈسٹریل پرپس، کمرشل آبلگ انڈسٹریل پرپس کے لیے اس جگہ کو دے دی گئی ہے. تو اس جگہ پہ تو انڈسٹریز کا سیٹ اپ ہی نہیں سمجھ میں آتی بات کہ ہمارے ماسٹر پلان میں اس جگہ پہ انڈسٹریز کا کوئی کانسیپٹ نہیں. آپ امیجن کریں کہ سیوک سینٹر کے سامنے جو ہے وہ انڈسٹری لگی ہوئی ہوگی یا سراؤنڈیڈ بائی آل ریزیڈینشیل ایریا کوئی انڈسٹری لگی ہوئی ہوگی، تو کیا اس کا جو ہے وہ حال ہوگا، اور اس کو ایز اے اسپیشل کیس کنسیڈر کیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی افسران اس کے اندر جو ہے وہ لوگ اس میں انوالو ہیں، افسران انوالو ہیں، تو ان کو آئی تھنک کہ اس کو میں وزیر اعلیٰ صاحب کی نوٹس میں یہ بات لے کر آؤں گا، اور مجھے ابھی پتہ چلی یہ بات تو میں ان کو ڈیفینیٹلی اپلائی کروں گا. بہت شکریہ جناب سید مصطفیٰ کمال، ناظم اعلیٰ کراچی، ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. اس پروگرام میں ہم نے آپ کو مسلسل بتایا ہے کس طرح سے پاکستان میں کرپشن ہو رہی ہے، پاکستان کی قومی دولت کو لوٹا جا رہا ہے. گو کہ ہم مسلسل کرپشن کو ایکسپوز کرتے ہیں، لیکن اب بھی ایسی کہانی آتی ہیں جو نہ صرف ہمیں بلکہ شاید پورے پاکستان کو ہلا کے رکھ دے. اس کرپشن کے ماحول کے باوجود سرکاری زمین جس کی لیز ختم ہوئی اور جس کی اب مارکیٹ قیمت تقریباً 1 لاکھ روپے فی گز مل سکتی تھی، اس کے لیے سرکاری پیشکش موجود تھی، اس کے باوجود یہ زمین 2000 روپے فی گز کے حساب سے ایک پرائیویٹ کمپنی کو دے دی گئی ہے. اور یہ زمین جس کی کہ مارکیٹ قیمت تقریباً 8 ارب روپے مل سکتی تھی حکومت سندھ کو، یہ صرف اور صرف 15 کروڑ روپے میں 99 سال کے لیے لیز کر دی گئی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اس دوران کوئی کامنٹ، تبصرہ یا نئی معلومات بھیجنا چاہیں ضرور لکھیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے aaj@geo.tv. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.